अस्सलाम वालेकुम। न्यूयॉर्क से ताज़ा तरीन आलमी खबरों और तज्जियों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज यहाँ जमेरात की रात और जनवरी की 29 तारीख, जबकि पाकिस्तान में जुम्मतुल मुबारक की सुबह और जनवरी की 30 तारीख है। नाज़रीन, खबरें बहुत हैं, सीधा खबरों की जानिब बढ़ते हैं। और पहली खबर वही है जो कि आज पाकिस्तान के सरकारी मीडिया में भी शह सुर्खियों में है, यानी इमरान खान साहब का वो प्रोसीजर जो कि उनके ऊपर किया गया है। हर किस्म के इत्तलात हैं, यानी पाकिस्तान के जो वज़ीर इत्तलात हैं अताउल्लाह तारड़ और दूसरे जो लीडरान हैं, हुकूमती नुमाइंदे, उनकी जानिब से जो बयानात आए हैं और जो इशारे मिल रहे हैं वो यही हैं कि जी उनका कोई 20 मिनट का प्रोसीजर हुआ है आँख का। फिर साथ इत्तलात ये भी आ रही हैं कि नहीं, ये तो 20 मिनट का नहीं, ये तो 2 घंटे का है। और इसमें बिल्कुल वाज़ेह बात है ही नहीं। वजह क्या है? वजह यह है कि जिस तरीके से ये जो जत्था इस वक्त पाकिस्तान के इक़्तिदार पर काबिज है और नाजायज़ तरीके से काबिज है, ये तबका जो है वो इतना डरपोक है, इतना खौफजदा है कि ये उनका बाकायदा खुलेआम लाकर अस्पताल में उनका इलाज कराने की जुर्रत नहीं रखता। बल्कि इन्होंने किया क्या, इत्तलात जो आ रही हैं तो यही है कि जनाब वहाँ पे कैमरे बंद कर दिए गए, लोगों से सेल फोन्स ले लिए गए, यानी कि वो तमाम जराए बंद कर दिए गए जिनके जरिए इत्तलात बाहर जा सकती थी। और ये वाकया हुआ अभी रात के वक्त, यानी कि रात के अंधेरे में यह कार्रवाई की गई। इमरान खान साहब गुज़श्ता कई हफ्तों से सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में हैं। उनकी फैमिली को उनसे नहीं मिलने दिया जा रहा, उनके पार्टी के लीडरान को नहीं मिलने दिया जा रहा। और इस दौरान में उनकी तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए उनको हॉस्पिटल ले जाया गया। हर किस्म के इत्तलात हैं, यानी मेरी राय में आज गुज़श्ता तकरीबन कोई 24 घंटों के दौरान पाकिस्तान की हुकूमत और रियासत ने जितनी बदनामी कमाई है, मेरा ख्याल है कि ये दुनिया का कोई भी मुल्क जितने भी पैसे लगा ले इतनी तेजी से नहीं कमा सकता जितना कि आज बैड प्रेस मिला है। बात आप किसी भी अखबारात की देख लें, पाकिस्तान के वो मेन स्ट्रीम अखबारात जो कि अपने आप को बहुत आज़ाद कहते हैं और जिनका बड़ी यानी कद्र व मंजिलत समझी जाती है, उनमें से एक में भी ये जरूरत नहीं है कि वो इमरान खान साहब के बारे में आज़ादाना रिपोर्टिंग कर सके। तो वहां पर जो आज बैड प्रेस मिला पाकिस्तान को, तो वो गार्डियन में आप देखें, टेलीग्राफ में देखें, इंडिपेंडेंट में देखें, बीबीसी में देखें, आप दुनिया भर के अखबारात में देखें, वहां पर हर किस्म के इत्तलात हैं। उसमें से एक इत्तला या ऐसी खबर नहीं है कि जिसमें हुकूमत पाकिस्तान की तारीफ की गई हो। बल्कि पाकिस्तान के अंदर ह्यूमन राइट्स की जो वायलेशंस हो रही हैं, इमरान खान पाकिस्तान के एक साबिक प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको हर किस्म के, ये मैं नहीं कह रहा, ये इंटरनेशनल इदारे कह रहे हैं, एमनेस्टी इंटरनेशनल और यूनाइटेड नेशंस जैसे इदारे कह रहे हैं कि ये बिल्कुल इंसाफ के पैमाने पर नहीं उतरते। जिस तरीके से इनके ट्रायल्स हुए, जिन तरीके से इनको सजाएं दी गई है और फिर जिन कंडीशंस में उनको रखा जा रहा है, तो इसको जितना भी कंडेम किया जाए कम है। उनकी पार्टी के लीडरान बाहर आते हैं, जेल के बाहर बैठ जाते हैं, धरना देते हैं। आज भी ऐसा ही हुआ। केपी के वजीर आला सुहेल आफरीदी, जिनका वारंट गिरफ्तारी भी इस्लामाबाद की एक अदालत ने जारी किया हुआ है, जो एक और शर्मनाक वाकया है, वहां पर वो आए, वो उन्होंने धरना भी दिया, मेरा ख्याल है रात 3 बजे तक धरना दिया और उसके बाद फिर वो धरना खत्म करके चले गए। लेकिन सवाल सबसे बड़ा ये है कि ये जो रवैया, जो ये रविश हमारी रियासत ने रखी हुई, ये हुकूमत नहीं, हुकूमत तो टट्टू है। यानी ये जो इस वक्त शहबाज शरीफ एंड कंपनी जो इस वक्त हुकूमत कर रहे हैं, आप खुद दिल पर हाथ रख के कहिए कि क्या इनमें इतनी जुर्रत है कि ये कोई आज़ादाना फैसले कर सकते हैं? मेरी राय में बिल्कुल नहीं कर सकते। बल्कि ये वो लोग हैं कि जो लाए गए हैं और इसी मकसद के लिए लाए गए हैं। लेकिन इसमें अब हो ये रहा है कि पाकिस्तान की रियासत पर पाकिस्तानियों का एतमाद उठ रहा है। वो एतमाद जो कि पाकिस्तान के कबायली अजला में उठ चुका है, वो एतमाद जो कि बलूचिस्तान में अक्सर इलाकों में उठ चुका है, वो एतमाद फिर अदालतों से उठना शुरू हुआ। उसके बाद फिर वो एतमाद पाकिस्तान के इदारों से उठना शुरू हुआ। और आखिर में वो लोग जो कि पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले हैं, वो भी अब सवाल उठा रहे हैं कि क्या वाकई मेरी मोहब्बत की कोई कदर है इस मुल्क में? क्या मेरी हुब्बुल वतनी की कदर है इस मुल्क में? क्योंकि मैं सबसे मुहिब वतन हूँ, लेकिन जो सबसे बड़े वतन फरोश हैं, वो बैठकर पाकिस्तान का सौदा कर रहे हैं और वो सौदा बेच रहे हैं। तो ये जो कुछ हो रहा है, मेरा ख्याल है कि ये पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा शर्मनाक खेल है। इससे पाकिस्तान की न सिर्फ बदनामी हो रही है, बल्कि मेरे ख्याल में पाकिस्तान इससे बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो रहा है। पाकिस्तान के अंदर देखिए, हमेशा के लिए रियासत और एक सिटीजन में जो एक वो होता है, ताल्लुक होता है, किस बुनियाद पर होता है? वो आइन और कानून की बुनियाद पर होता है। अगर आइन और कानून का ख्याल ना रखा जाए तो मुझे बताइए कि वो ताल्लुक कहाँ रहेगा?
تو اسی لیے میں نے جس طرح عرض کیا کہ بد اعتمادی جو کہ خیبر پختونخوا کے پہاڑوں سے شروع ہوئی، بلوچستان کے ریگستانوں سے شروع ہوئی، وہ اب اسلام آباد کی شاہراہوں تک پہنچ چکی ہے۔ اور اسی لیے یعنی ایک الیکٹڈ چیف منسٹر جیل کے باہر بیٹھا رہا، وہ کچھ نہیں مانگ رہا، وہ صرف اپنے لیڈر سے ملاقات چاہتا ہے۔ اس سے پہلے عمران خان صاحب کی بہنیں آتی ہیں، وہ بھی کچھ نہیں چاہتی، وہ صرف اپنے بھائی سے ملاقات چاہتی ہیں، وہ ملاقات جو ان کا حق ہے۔ پاکستان کے آئین، قانون، جیل کے قوانین اور عدالتی فیصلے سب یہی کہتے ہیں، ان کا ایک ہی ورڈکٹ ہے کہ ان کو ملنے دیا جائے، لیکن ملاقات نہیں کرائی جا رہی۔ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کی یہ اوقات ہیں کہ وہ اس ملاقات کو روک سکتے ہیں؟ کیا آپ کی رائے میں مریم نواز شریف صاحبہ کو اتنا زیادہ، ان کے پاس اتنی طاقت ہے کہ وہ یہ ملاقات رکوا سکتی ہیں؟ یہ سوال میں آپ کے لیے چھوڑتا ہوں، لیکن بہت زیادہ افسوسناک صورتحال ہے یہ جو عمران خان کی صحت کے حوالے سے اس کو پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے، اس کو ایز اے پولیٹیکل ویپن استعمال کیا جا رہا ہے، اور یہ اور کوئی نہیں کر رہا ہے، یہ حکومت بھی نہیں کری، یہ ریاست کر رہی ہے۔ اور جب ریاست یہ حرکتیں کرتی ہے تو یاد رکھیے کہ حکومتیں تو آنی جانی چیزیں ہیں، پاکستان میں تو ویسے بھی حکومتیں جوتوں کی نوک پر رکھی جاتی ہیں، ریاستیں کمزور ہوتی ہیں اس سے، اور اس سے سب سے زیادہ تکلیف جو محب وطن پاکستانی ہیں وہ کرتے ہیں، کیونکہ نہ تو پاکستان یہ ڈیزرو کرتا ہے، نہ پاکستانی یہ ڈیزرو کرتے ہیں، اور نہ پاکستانی ادارے چاہے وہ پارلیمانی ہوں یا غیر پارلیمانی ہوں وہ ڈیزرو کرتے ہیں۔ سب محترم ہیں، اور سب کا اعتماد اسی وقت بحال ہو سکتا ہے جب ان اداروں کو اور ان اداروں میں بیٹھے طاقتوروں کو آئین کے ماتحت لایا جائے، تب ہی معاملات بنیں گے، ورنہ یہ بگاڑ میرے خیال میں مسلسل بڑھ رہا ہے۔ پاکستان اس سے بہت بہتر کر سکتا ہے اگر تھوڑا سا ذرا یعنی کچھ اس قسم کی پالیسیز اپنائی جائیں کہ جس میں سپیس دی جائے، ڈسینٹ کو سپیس دی جائے، کیونکہ پاکستان میں ڈسینٹ کی سپیس بالکل ختم ہو گئی ہے۔ اور کسی بھی معاشرے میں اگر آپ پریشر کوکر کو جو ہے اس سے والو نہ ہٹائیں اور اسے یعنی جو سٹیم ہے اس کو نہ نکلنے دیں تو کیا ہوتا ہے؟ پریشر کوکر پھٹ جاتا ہے۔ کیا پاکستان میں معاملات اس طرح بڑھ رہے ہیں؟ آئی ایم ناٹ شیور، کیونکہ پاکستانی تو نہیں نکلتے، تو میرا نہیں خیال کہ مجھے کوئی اتنا بڑی کوئی تحریک نظر آ رہی ہے۔ لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ ریاست خوفزدہ ضرور ہے، سہمی بھی ضرور ہے، کیونکہ ان کو یہ خوف ہے کہ اگر عمران خان کے ایک الیکٹڈ چیف منسٹر کو پاکستانی قوم اتنی محبت دے سکتی ہے، تو اگر عمران خان پبلک میں آئے تو پھر کیا ہوگا؟ یہ وہی خوف ہے جس کی وجہ سے یہ رات کے اندھیروں میں اس قسم کی شرمناک کاروائیاں کرتے ہیں۔ آ, اگر ایک طرف یہ ایک بری خبر ہے تو ایک اچھی خبر بھی ہے، وہ یہ کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان 14 سال بعد براہ راست فلائٹ شروع ہوئی ہیں۔ آج بنگلہ دیش کی جو نیشنل ایئر لائن ہے بیمان، وہ ان کا ایک جہاز جو ہے وہ پہنچا ہے کراچی، ڈھاکہ سے کراچی فلائٹ آئی ہے پہلی، وچ اے گریٹ نیوز، بہت اچھی خبر ہے۔ اور میرے خیال میں پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان تعلقات کو بہت زیادہ بہتر ہونا چاہیے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کو چاہیے کہ آپس میں فری ٹریڈ ایگریمنٹ بھی کریں، تعلقات کو بڑھائیں، آپس کی تجارت کو بڑھائیں، پولیٹیکل تعلقات کو بڑھائیں، اور ساتھ ہمارے جو ملٹری ٹو ملٹری تعلقات ہیں وہ تو کافی اچھے ہیں ہی، کیونکہ بنگلہ دیش تو اب شاید پاکستان سے JF-17 بھی خریدنے کی تیاری کر رہا ہے، تو ایک بہت اچھی خبر ہے۔ میرا خیال ہے کہ کاش کہ اسی قسم کی خبریں ہمیں بھارت کے حوالے سے بھی ملتی، اسی قسم کی خبریں ہمیں افغانستان کے حوالے سے بھی ملتی، تو یہ خطہ بالکل مختلف ہوتا، یہاں پر جنگی کیفیت نہ ہوتی، بلکہ یہاں پر ہر شخص کاروبار کا سوچتا، کاروبار بنگلہ دیش کے ساتھ ہو، بھارت کے ساتھ ہو یا افغانستان کے ساتھ ہو، جس میں فائدہ سب کا ہے، نقصان کسی کا نہیں۔ آ، فائدے اور نقصان ہی کی بات ہو رہی ہے تو ہم نے گزشتہ کچھ عرصے کے دوران دیکھا ہے کہ امریکہ کے مختلف ممالک کے ساتھ تعلقات میں کافی بگاڑ آیا ہے۔ جب سے سر ٹرمپ نے ٹیرفز کو بطور فورن پالیسی ٹول استعمال کرنا شروع کیا ہے، اس کے بعد سے دنیا تقسیم تو پہلے سے تھی، لیکن وہ تقسیم اب بہت زیادہ گہری ہو گئی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ ایک انٹرنیشنل ریسیٹ، جیو اسٹریٹجک ریسیٹ آ رہا ہے، اسپیشلی گرین لینڈ کے معاملے پر، اس سے پہلے وینزویلا کے معاملے پر، اور اب ایران کے معاملے پر، جہاں پر ایک بار تو پھر سر ٹرمپ نے دھمکی دی ہے کہ ایران پر جو ہے وہ حملہ کیا جا سکتا ہے، پھر کہتے ہیں بات بھی کریں گے۔ وہاں پر جتنی یعنی ملٹری ایسٹس تو بہت زیادہ پہنچا بھی دیے گئے۔ اس وقت مڈل ایسٹ میں ایران کے ارد گرد تقریباً 30 سے 40 ہزار امریکی فوجی موجود ہیں اس وقت، تو لہٰذا اگر وہ چاہیں تو ایران کے خلاف کوئی بھی کارروائی کر سکتے ہیں۔ آج امریکی اخبارات میں خبر بھری پڑی ہے کہ شاید ایران کے خلاف کافی مختلف آپشنز سر ٹرمپ کے سامنے رکھی گئی ہیں حالیہ دنوں میں، جس میں کہ ایرانی لیڈرشپ کو ٹارگٹ کرنے کی بات بھی کی جا رہی ہے، اور ایران کے ملٹری ایسٹس کو بھی اٹیک کرنے کی بات کی جا رہی ہے، اور ان کے نیوکلیئر پروگرام کو ایک مرتبہ پھر نشانہ بنانے کی بات کی جا رہی ہے، اور آخر میں
ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को भी निशाना बनाने की बात की जा रही है। सर ट्रंप ने साफ सुथरा कहा है कि मैं ईरानियों के साथ इन टच हूं, लेकिन मैंने उन्हें साफ बता दिया है कि दो काम नहीं करोगे, एक न्यूक्लियर वेपन नहीं बनाओगे और दूसरा अपने लोगों को कत्ल नहीं करोगे। ये उनका एक बयान आज सामने आया है। लेकिन देखते हैं, वहां पर जो टेंशन है काफी ज्यादा है। लेकिन अमेरिका और यूरोप के दरमियान ताल्लुकात बहुत ज्यादा बिगड़े हैं। यानी ये बिगाड़ आप देखिए कि पहले अमेरिका और कनाडा के दरमियान शुरू हुआ, और फिर कनाडा को एक मरतबा एक जमाने में सर ट्रंप इसको अमेरिका का एक अमेरिका की रियासत बनाना चाहते थे। उसके बाद फिर कनाडा से बड़ा रिएक्शन आया, दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात में काफी कशीदगी पैदा हो गई। वो कशीदगी आज तक जारी है। लेकिन इस दौरान में एक इंटरनेशनल लेवल पर बहुत बड़ी तब्दीली आई है। देखिए, इस मर्तबा आप यानी लास्ट ईयर सबसे पहले जो यूरोप से एक डेलीगेशन गया था, तो वो यूरोपियन यूनियन की प्रेसिडेंट और उनके जो हायर ऑफिशियल्स थे, उन्होंने लास्ट जुलाई में चाइना का दौरा किया था और वहां पर चीन के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर करने बनाने की कोशिश की थी। ये एक ग्लोबल रीसेट की इब्तिदा थी, क्योंकि सर ट्रंप के जो टैरिफ्स की पॉलिसीज थी उनका इम्पैक्ट नजर आ रहा था। उन्होंने जनवरी में जो है अपना ओहदे का हल्फ लिया था, और उसके बाद फिर पूरी दुनिया में जो है जितना भी तजारती फजा थी उसमें काफी ज्यादा कशीदगी थी। और इस दौरान में यूरोप ने चीन की तरफ अपने दोस्ती का हाथ बढ़ाया और उनके साथ ताल्लुकात बेहतर करने की कोशिश की। जुलाई में यह दौरा हुआ। उसके बाद फिर नवंबर में फ्रांस के सदर इमैनुअल मैक्रोन जो है चीन पहुंचे। उन्होंने वहां मुलाकातें की। लेकिन 2026 में तो यूरोपीय लीडरों की लाइन लग गई है चीन का सफर करने की। यानी आप देखिए कि जनवरी के अवाइल में, इस महीने के अवाइल में सबसे पहले आयरलैंड के सदर पहली मर्तबा चीन के दौरे पर पहुंचे, और वहां पर उन्होंने चीन के साथ अपने ताल्लुकात को बहुत ज्यादा बेहतर बनाने की बात की। तो आयरलैंड का जो प्राइम मिनिस्टर जो थे उनका विजिट बहुत ज्यादा अहम था। और फिर जो हालिया दौरा हुआ है वो फिनलैंड के प्राइम मिनिस्टर पेटेरी ऑर्पो का हुआ है, जिन्होंने 25 जनवरी से 28 जनवरी तक चीन का दौरा किया, जो कि पहला विजिट था 2017 से। याद रखिए कि 2017 बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैक्रोन ने भी जो लास्ट विजिट किया था चाइना को, दो मरतबा किया था, तो वो एक 2018 में था और एक 2019 में था। और उसके बाद फिर वो लास्ट नवंबर में गए थे। और फिर इस मरतबा भी जो फिनलैंड के प्राइम मिनिस्टर थे, ये 2017 के बाद पहले प्राइम मिनिस्टर बने जो कि जिन्होंने कि चीन का दौरा किया। फिर साथ ही कनाडा के प्राइम मिनिस्टर मार्क कार्नी ने भी जनवरी ही के महीने में आ, चीन का दौरा किया। फिर वहां से वो डेवोस गए, जहां पर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में उनका वो मशहूर खिताब था जिसमें उनका कहना था कि ओल्ड वर्ल्ड ऑर्डर जो है वो खत्म हो चुका है। और वहां पर उन्होंने बुनियादी तौर पर एक नई दुनिया की बात की थी। आ, ये उन्होंने दौरे चीन के बाद की थी, और इस दौरे में उन्होंने चीन के साथ बड़े मुआहदे किए थे जो कि स्ट्रेटेजिक नौयत के थे। और उसमें एक बहुत अहम मुआहदा ये था कि चीन ने इस बात पर आमादी जाहिर की कि वो कनाडा से मजीद जो खुर्दी अजनास हैं वो खरीदेगा। और जबकि कनाडा ने यह ऐलान किया कि वो चीन से तकरीबन 50,000 इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो हैं वो इंपोर्ट करेगा। और उसके बाद जब ये खबरें आई तो सर ट्रंप ने वार्निंग दी कनाडा को कि अगर आपने चाइनीज इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को कनाडा लाने की इजाजत दी तो आप पर मैं 100% टैरिफ्स लगा दूंगा। याद रखिए कि तकरीबन आज से 2 साल पहले जो बाइडेन के दौर में यह फैसला हुआ था कि इस खत्ते में यानी नॉर्थ अमेरिका में चाइनीज गाड़ियां नहीं आएंगी। और फिर जो लेटेस्ट विजिट है वो बरतानवी वजीर आजम कियर स्टारमर का है, जो कि पहुंचे हैं चाइना। और ये 8 साल बाद पहला मौका है कि एक बरतानवी वजीर आजम चीन पहुंचा है। और वहां पर उनकी शी जिनपिंग से मुलाकातें भी हुई हैं, और वो भी इन ताल्लुकात को एलिवेट कर रहे हैं, ताल्लुकात को बहुत बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अब इसमें आप देखिए कि मैंने 2017, 2017, 18, 19, ये 3 साल बहुत आम है। यानी ये जितने भी अहम लीडरान गए हैं, और एक और भी आ रहे हैं फरवरी में, और वो जर्मनी के चांसलर हैं जो कि फरवरी में इत्तलात हैं कि वो चीन का सफर करेंगे। तो आप देखिए कि यूरोप के जितने भी अमेरिका के एलाइज हैं वो चीन का सफर कर रहे हैं। और इन्होंने ये सफर 7 या 8 साल बाद किया, तकरीबन जितने भी लीडरान गए हैं। अब ये 2017, 18, 19 क्यों अहम है? वजह यह है कि 2017 में सर ट्रंप का पहला दौर सदारत शुरू हुआ था, और उस वक्त भी उनकी जो पॉलिसीज आई थी, जिसमें कि उस वक्त उन्होंने नेटो पर बड़ा जोर डाला था कि आप अपना दिफाई बजट बढ़ाएं, हमने आपका ठेका नहीं लिया। उसके बाद फिर एक मरतबा फिर अमेरिका और यूरोप के दरमियान ताल्लुकात में तनाव आया था।
اور اس کے بعد بھی یورپی لیڈران نے چین ہی کا رخ کیا تھا، ایک مرتبہ پھر چین ہی کا رخ کر رہے ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ عالمی نظام ایک نئی شکل لے رہا ہے، ایسی شکل جو کہ اب تک تو یونیپولر ورلڈ تھا، یعنی امریکہ سپر پاور ہے، امریکہ آج بھی ہے اور امریکہ سپر پاور رہے گی۔ امریکہ کی سپر پاور سٹیٹس میں کوئی بڑی کمی مجھے نظر نہیں آ رہی ہے، لیکن مجھے چین کی طاقت میں بڑھاوا ضرور نظر آ رہا ہے، کیونکہ اس کا فائدہ ڈائریکٹلی چین کو ہو رہا ہے اور تجارت میں بھی ہو رہا ہے۔ امریکہ نے چین پر بہت زیادہ ٹیرفز لگائے، لیکن اس سال کے یعنی شروعات میں، یعنی جنوری کے شروع میں، جب چائنیز اینول ان کی جو ٹریڈ کا نمبرز آئے، تو اس میں پتہ لگا کہ چین نے تاریخ کا سب سے زیادہ ٹریڈ سرپلس 2025 میں ریکارڈ کیا۔ کتنا؟ 1.2 کھرب ڈالر، یعنی 1200 ارب ڈالر، 1.2 کھرب ڈالر کا ٹریڈ سرپلس، جو کہ تاریخ میں سب سے زیادہ ہے۔ یعنی باوجود اس کے کہ امریکہ نے اس کے اوپر پابندیاں لگائیں، بہت کچھ کیا، لیکن چین کا ٹریڈ بڑھ رہا ہے۔ تو اب دنیا کو نظر یہ آ رہا ہے کہ اگر ہم چین کے ساتھ اپنے تعلقات کو بڑھائیں اور امریکہ کے ساتھ بھی تعلقات کو نہ خراب کریں، تو ہماری اسی میں بھلائی ہے، اور لگتا یہ ہے کہ یورپ یہی کر رہا ہے۔ اور آپ یہ دیکھیے کہ اس میں ایک اور بڑا بینیفیشری بھی آ رہا ہے، اور وہ بینیفیشری کون ہے؟ وہ بھارت ہے، کیونکہ آپ بات کریں یورپی یونین کی، جس کے ساتھ بھارت نے ایک بہت بڑی ٹریڈ ڈیل کی ہے، میرا خیال ہے کہ وہ اس کو کہہ رہے ہیں کہ مدر آف ٹریڈ ڈیلز، کیونکہ اس کا امپیکٹ بہت زیادہ ہے۔ یورپین یونین بہت بڑی مارکیٹ ہے، اس کا جو امریکہ کے ساتھ تجارت ہے وہ تقریباً 1 کھرب ڈالر کے قریب ہے۔ اسی طرح بھارت اور یورپین یونین کی تجارت بھی بہت زیادہ بڑی ہے، بالکل اس طرح جس طرح بھارت اور چین کی تجارت ہے۔ اور پاکستان کے لیے بھی یورپین یونین سب سے بڑی مارکیٹ ہے۔ میں نے 2 دن پہلے ایک شو کیا تھا جس میں میں نے ذکر کیا تھا کہ پاکستان کے لیے یہ ایک بری خبر ہے، یہ پاکستان کے لیے بری خبر ہونی چاہیے۔ اور آج پاکستان کے اخبار ڈان میں یہ خبر چھپی ہے کہ جہاں پر وہ پاکستانی ایکسپورٹرز اور اینالسٹ دونوں وارننگ دے رہے ہیں کہ جو ای یو انڈیا فری ٹریڈ اگریمنٹ ہو گیا ہے، اس کے نتیجے میں پاکستان کی جو تجارت ہے اس کو، پاکستان کی ایکسپورٹس کو بہت بڑا دھچکا لگنے والا ہے۔ اور یاد رکھیے کہ یورپین یونین پاکستان کا سب سے بڑا ٹریڈنگ پارٹنر ہے، کوئی 12 ارب ڈالر کی پاکستان اور یورپین یونین کی تجارت ہے، جس میں پاکستان کی ایکسپورٹس تقریباً 9 ارب ڈالر کی ہیں اور اس کی امپورٹس تقریباً 3 ارب ڈالر کی ہیں۔ تو گویا اگر پاکستان کی ایکسپورٹس یورپین یونین کے لیے گرتی ہیں، تو سمجھ جائیں کہ پاکستان کے اندر وہ کارخانے جو اس وقت بند ہو رہے ہیں یہ مزید بند ہوں گے، کیونکہ جو انڈسٹری کے لیڈرز ہیں، جس طرح ایف پی سی سی آئی کے وائس پریزیڈنٹ ثاقب فیاض، ان کا کہنا ہے کہ جی انڈیا نے اب جو ہے، انڈیا کے لیے تو یورپین مارکیٹ بالکل کھل گئی ہے، کیونکہ ان کے لیے تو ٹیرفز کم ہو گئے ہیں، ہمارے کو جی ایس پی پلس ملا ہوا ہے، لیکن کیا اس سے ہمیں کچھ فائدہ ہوگا؟ کیونکہ وہ فائدہ تو اب ختم ہو گیا، کیونکہ اگر آپ کے ٹیرفز جی ایس پی پلس کی وجہ سے کم ہیں تو بھارت کے لیے تو ہے ہی نہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ بھارت کو زیادہ بڑی ایج حاصل ہوگی اپنی پروڈکٹس کو یورپ میں مارکیٹ کرنے کے لیے۔ وجہ کیا ہے؟ یہ ایک گلوبل ریسیٹ ہے، اس میں اگین فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ بھارت جیسے ممالک کو ہو رہا ہے۔ اب بات کرتے ہیں پاکستان کی۔ پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ پاکستان نے پہلے منرلز بیچے امریکہ پر، پہلے خبریں بڑی آئیں کہ جی ہماری منرلز کی کھیپ آ گئی ہے، یہ ہو گیا ہے۔ آپ کی وہ تصاویر تو یاد ہوگی جو ہمارے آرمی چیف خود دکھا رہے تھے، پرائم منسٹر دکھا رہے تھے، مارکیٹ کر رہے تھے۔ لیکن اب ساتھ خبریں یہ آ رہی ہیں احسان اقبال صاحب کے حوالے سے کہ اب ہم چین پر بھی اپنے جو منرلز ہیں وہ بیچیں گے، اور ان کو ہم جو ہماری تجارت ہے وہ کوئی 10 ارب ڈالر تک پہنچائیں گے۔ سب سے بڑا سوال تو یہ ہے کہ کیا امریکہ کو یہ وہ ڈیلیور کر چکے ہیں جو وعدہ کیا ہے؟ تو پاکستان اب امریکہ کے بعد چین کی طرف بھی جا رہا ہے۔ اچھی بات ہے اگر پاکستان کو مارکیٹ ملتی ہے، کیونکہ یاد رکھیے کہ چین کی جو ریئر ارتھ منرلز کی مارکیٹ ہے اور جو کیپیسٹی ہے وہ دنیا میں سب سے زیادہ ہے۔ آج میں کہیں خبر سن رہا تھا کہ چائنا نے لاسٹ ایئر، باوجود اس کے کہ چائنا نے قدغن لگایا ہوا تھا، کئی جگہوں پر اس نے بین لگایا ہوا تھا، ریئر ارتھ منرلز امریکہ پر نہیں بیچ رہا تھا، لیکن اس کے باوجود لاسٹ ایئر انہوں نے 62,000 ٹن سے زیادہ ریئر ارتھ منرل، 17 قسم کے جو دنیا میں پائے جاتے ہیں، وہ 17 کے 17 ریئر ارتھ منرل تقریباً 62,000 ٹن دنیا پر بیچے ہیں انہوں نے۔ تو یقیناً پاکستان کے لیے مارکیٹ تو ادھر بہت بڑی ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان یہ وعدے پورے کر پائے گا جو اس نے امریکہ کے ساتھ بھی کر رکھے ہیں؟ اور سب سے بڑی بات یہ کہ یہ جو نیا ورلڈ آرڈر آ رہا ہے اس میں پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ پاکستان کس حد تک اور کس طرح اپنے تعلقات کو بیلنس کر پائے گا؟ کیونکہ ایک طرف چین ہے جو کہ پاکستان کا سب سے ٹرسٹڈ دوست ہے، جس نے آج تک پاکستان پر کوئی سینکشن نہیں لگائیں، اور وہ آپ کی ہمیشہ مدد بھی کرتا ہے، اور دوسری طرف امریکہ ہے
جو آپ کے لیے سب سے بڑی مارکیٹ ہے، یعنی پاکستان کی جو ایکسپورٹس ہیں اس کا ایک سگنیفیکنٹ پارٹ جو ہے وہ امریکہ آتا ہے۔ تو پاکستان کے لیے امریکہ جو ہے وہ یقیناً بہت اہم ہے، لیکن امریکہ وہ ملک بھی ہے جس نے اس وقت بھی پاکستان پر سینکشنز لگائی ہوئی ہیں، جس نے ابھی بھی پاکستان سے امیگریشن پر پابندی لگائی ہوئی ہے، اور جو پاکستان کی موجودہ قیادت ہے ان میں آئی ایم ناٹ شیور کہ انہوں نے آج تک یہ بات کبھی سر ٹرمپ سے کی بھی ہو، کیونکہ ان کے تو بہت قریبی تعلقات ہیں۔ اگر وہ چاہیں تو بات کر سکتے ہیں اور پاکستان کی ایکسپورٹس کو یہاں پر بڑھا بھی سکتے ہیں، لیکن کیا اس سلسلے میں کچھ ہوا؟ یہ سوال آپ جا کر ایف پی سی سی آئی یعنی فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹری، ان سے جا کر پوچھیں، جن کا کہنا ہے کہ ایک بہت بڑی ڈیل جو کہ انڈیا نے ای یو کے ساتھ کی ہے، اس کے نتیجے میں فائدہ بھارتی صنعت کو ہوگا، اور پاکستان میں وہ صنعت جو کہ پہلے سے سسک رہی ہے، جو کہ بند ہو رہی ہے، وہاں پر اس کا کیا فیوچر ہوگا؟ یہ سوال میں آپ کے لیے چھوڑتا ہوں، اپنے کامنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ جانے سے پہلے آپ سے ایک مرتبہ پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کامنٹ کیجیے، اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔